دے نبی کا ہے. جو دے نبی کا ہے بے شک وہ دے حسین کا ہے. جو دے نبی کا ہے ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دے یا حسین. جو دے نبی ہمارے پردھان جناب عبد الغنی پردھان صاحب نے 500 کے نوٹ سے حوصلہ افزائی کیے. اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے. جو دے نبی کا ہے بے شک محترم عبد الغنی پردھان صاحب اور ہمارے عبد الحمید بھائی اور ہمارے محمد یونس بابو اور محترم عبد الغنی صاحب کے بڑے نور نظر عزیزم فیض احمد بابو چھوٹے صاحب زادے سمیر بابو اور گاؤں کی جانب سے دعائیں لیتے ہوئے شعر پیش کر رہا ہوں. یہ شعر مجھے بہت پسند ہے. سماعت فرمائیں. فارغ ہونے والے حفاظ کرام, فارغ ہونے والی یہ عالمہ بیٹیاں دعاؤں سے نوازیں. یہ شعر پسندیدہ شعر. کروڑوں سجدے کروڑوں سر ہے, کروڑوں سر ہے نمازیں شکریہ یونس بھائی.